مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سے ہمیں کیوں والہانہ ہونا پیار، مدنی چینل سن سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سے ہمیں کیوں والہانہ ہونا پیار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، مدنی چینل سے جسے بھی والہانہ پیار ہے، انشاءاللہ دو جہاں میں اس کا بیڑا پار ہے، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، ناچ گانوں اور فلموں سے یہ چینل پاک ہے، ناچ گانوں اور فلموں سے یہ چینل پاک ہے، ناچ گانوں اور فلموں سے یہ چینل پاک ہے، ناچ گانوں اور فلموں سے یہ چینل پاک ہے، مدنی چینل حق بیان کرنے میں بھی بے باک ہے، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل تم کو گھر بیٹھے سکھائے گا نماز، اور نماز دونوں عالم میں رہے گا سرفراز، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل مدنی منوں کو بھی ہاں دکھلائیے، دین کی باتیں ابھی سے ان کو بھی سکھلائیے، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا، مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا، مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا، مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا، اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا، مدنی چینل سنتوں کی لائے گا گھر گھر بہار، مدنی چینل سن
رحمتوں کی لائے گا گھر گھر.